कलमतुल्लाह, रूह अल्लाह और इब्न अल्लाह के मुबारक जलाली और अबदी नाम में आप सबकी सलामती। आज जो बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ उसका ताल्लुक हराम या हलाल से है। जानवरों के बारे में हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। वो इन बातों के लिए बहुत ज़्यादा फिक्रमंद होते हैं कि हराम चीज़ हमारे मुंह में ना जाए। और इसी तरह चूँकि हम इसी देश, इसी ज़मीन के रहने वाले हैं, हम भी कोई ऐसी चीज़ नहीं खाते जो हराम करार पा चुकी है। खुदा के ज़िंदा और मुक़द्दस कलाम में इसको मुफस्सिल तौर पर बयान किया गया है। और अगर हम अहबार की किताब और उसके 11वें बाब को देखें तो खुदावंद ने मूसा और हारून से कलाम किया और मूसा और हारून से कहा कि बनी इस्राएल से कहो कि ज़मीन पर के सब हैवानों में से जिन जानवरों को तुम खा सकते हो वो ये हैं। सब जानवरों को तुम नहीं खा सकते, ये खुदा ने बताया। लिखा है कि जिन जानवरों को तुम खा सकते हो वो ये हैं। जानवरों में वो जानवर जिनके पांव अलग हैं, यानी उनके खुर चिरे हुए हों और वो जुगाली करते हों। हर तरह का जानवर आप नहीं खा सकते। जैसे गधे को आप नहीं खा सकते, खुदा ने इसे मना किया है। आप घोड़े को नहीं खा सकते, उनके पांव चिरे हुए नहीं हैं। आप जिनको खा सकते हैं वो जानवर वो हैं जिनके पैर चिरे हुए और वो जुगाली करते हैं। खुदावंद के कलाम में इस तरह लिखा है 3री आयत में, जानवरों में जिनके पांव अलग और चिरे हुए हो और वो जुगाली करते हो तुम उनको खाओ, मगर जो जुगाली नहीं करते और जिनके पांव अलग हैं उनमें से तुम इन जानवरों को ना खाना। यानी ऊंट को, क्योंकि वो जुगाली करता है पर उसके पांव अलग नहीं, सो वो तुम्हारे लिए नापाक है। और साफान को, क्योंकि वो जुगाली करता है पर उसके पांव अलग नहीं, वो भी तुम्हारे लिए नापाक है। और खरगोश को, क्योंकि वो जुगाली तो करता है पर उसके पांव अलग नहीं, वो भी तुम्हारे लिए नापाक है। और सूअर को, क्योंकि उसके पांव अलग और चिरे हुए हैं पर वो जुगाली नहीं करता, वो भी तुम्हारे लिए नापाक है। तुम उनका गोश्त ना खाना और उनकी लाशों को ना छूना, वो तुम्हारे लिए नापाक हैं। अब इसके अलावा एक और लिस्ट जो पानी में रहने वाले जानवरों की खुदा का कलाम हमें बताता है, वो भी आपकी खिदमत में पेश करने को। वो जानवर जो पानी में रहते हैं, समुद्रों में, दरियाओं में, उन जानवरों के पर और छिलके हों। उन जानवरों को जिनके पर और छिलके हों वो तुम खाना, तुम उन्हें खाओ, वो तुम्हारे लिए हराम नहीं है।
لیکن وہ سب جانور جو پانی میں یعنی سمندروں دریاؤں وغیرہ میں چلتے پھرتے رہتے ہیں، ان کے پر اور چھلکے نہیں ہوتے، وہ تمہارے لیے مکروہ ہیں، اور وہ تمہارے لیے مکروہ ہی رہیں۔ زمانہ تبدیل ہونے کے بعد بھی وہ مکروہ ہی رہیں۔ پرندوں کے حوالے سے خداوند کے کلام میں لکھا ہے، جو جانور مکروہ ہونے کے سبب کبھی نہ کھائے جائیں، ان کے بارے میں لکھا ہے کہ تم ان سے کراہیت بھی کرنا۔ سو وہ یہ ہے، عقاب نہیں کھا سکتے، استخوان، خوار اور لگڑ نہیں کھا سکتے، چیل اور ہر قسم کا باز نہیں کھا سکتے، ہر قسم کے کوے نہیں کھا سکتے، شتر مرغ اور چغد اور کوکل اور ہر قسم کے شاہین نہیں کھا سکتے، اور بوم اور ہڑگیلا اور الو اور کاز اور حواسل اور گدھ اور لک اور سب قسم کے بگلے اور ہدہد اور چمگادڑ، یہ سب چیزیں آپ کے لیے مکروہ ہیں، آپ انہیں نہیں کھا سکتے۔ اور سب پردار رینگنے والے جاندار جتنے 4 پاؤں کے بل چلتے ہیں وہ تمہارے لیے مکروہ ہیں۔ کون سے؟ سب پردار رینگنے والے جاندار جتنے 4 پاؤں کے بل چلتے ہیں وہ تمہارے لیے مکروہ ہیں، مگر پردار رینگنے والے جانوروں میں سے جو 4 پاؤں کے بل چلتے ہیں تم ان جانوروں کو کھا سکتے ہو جن کے زمین کے اوپر کودنے پھاندنے کو پاؤں کے اوپر ٹانگیں رہتی ہیں۔ وہ جنہیں تم کھا سکتے ہو، ہر قسم کی ٹڈی، ہر قسم کا سلام، ہر قسم کا جھینگر، ہر قسم کا ٹڈا، پر سب پردار رینگنے والے جانور جن کے 4 پاؤں ہیں وہ تمہارے لیے مکروہ ہیں، اور ان سے تم ناپاک ٹھہرو گے، ان کی لاشوں کو بھی نہ چھونا، اور اگر کوئی چھوتا ہے تو وہ شام تک ناپاک رہے گا۔ پھر خدا کے کلام میں ایک اور بیان موجود ہے، اور زمین پر کے رینگنے والے جانوروں میں سے جو تمہارے لیے ناپاک ہیں وہ یہ ہیں، یعنی نیولا، چوہا، ہر قسم کی بڑی چھپکلی، ہر زون اور گو اور چھپکلی اور سانڈا اور گرگٹ، سب رینگنے والے جانوروں میں سے یہ تمہارے لیے ناپاک ہیں۔ جو کوئی ان کے مرے پیچھے ان کو چھوئے وہ شام تک ناپاک رہے گا، اور جس چیز پر وہ مرے وہ چیز بھی ناپاک ہو جائے گی، وہ لکڑی کا برتن یا کپڑا یا چھڑیا یا بورا یا کسی قسم کا برتن ہو، ضرور ہے کہ وہ پاؤں میں پانی میں ڈال دیا جائے۔ یہ وہ فہرست ہے جس سے احبار لیویٹیکس کی کتاب میں لکھا گیا ہے۔ یہ پہلی 5 کتابوں میں 4تھے نمبر پر آتی ہے، اور آپ کو اپنی رہنمائی کے لیے موسوی شریعت کی اس کتاب کو حرام جانوروں اور حلال جانوروں کی تمیز کے لیے دیکھنا ہے
پڑھنا ہے تاکہ آپ جو اس زمین پر رہتے ہیں خدا کے خلاف، خدا کے حکم کے خلاف نہ چلیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ ان کی تفصیل کے بارے میں آپ سے ضرور بات کروں گا۔ سوال تو پیدا ہوتا ہے۔ اس پروگرام میں اجازت دیجیے، خدا آپ کے ساتھ ہو۔